दोस्तों CNN ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें वाज़ेह किया गया है कि चीन इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती कशीदगी पर खामोश क्यों है और खुलकर पाकिस्तान का साथ क्यों नहीं दे रहा। रिपोर्ट का कहना है कि जब भारत ने पाकिस्तान की सरहदी हदूद में कैंपों पर एयर स्ट्राइक करने का दावा किया तो पाकिस्तान ने अगले ही दिन भारत के 3 तैयारे तबाह कर दिए, जिसकी वजह से पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी नहायत ख़तरनाक सूरत हाल अख्तियार कर गई और ख़दशा पैदा हो गया कि दो जोहरी ताकतों के दरमियान जंग शुरू होने जा रही है, जबकि चीन इस वक्त पाक भारत कशीदगी पर खामोश है। रिपोर्ट के मुताबिक अगर चीन पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में दखल अंदाजी करता है तो चीन खुद इस कशीदगी में फंस सकता है। चीन के पाकिस्तान के साथ करीबी डिप्लोमेटिक और मिलिट्री ताल्लुकात हैं। चीन और पाकिस्तान एक दूसरे के मजबूत दोस्त हैं, जबकि चीन को इस वक्त अमेरिका के साथ ट्रेड जंग का भी सामना है, जिसके लिए चीन ट्रेडिंग पार्टनर की तलाश में है। चीन ने अब अपने मुखालिफ मुल्क भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करने शुरू किए हैं और नरेंद्र मोदी पिछले साल चीन का 2 दफ़ा विजिट भी कर चुके हैं। इसी हफ्ते चीन की वजारत ख़ारजा ने पाकिस्तान और भारत दोनों से अपील की कि वो अपने जज्बात पर काबू रखें और अमन के दामन को हाथ से ना जाने दें। रिपोर्ट का कहना है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी को हंगामी फ़ोन कॉल की कि वह पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी कम कराने के लिए अपना रोल अदा करें। चीन के वज़ीर ख़ारजा ने फ़ोन कॉल के दौरान कहा कि अपनी सरहदों की हिफाजत करना हर मुल्क का बुनियादी हक है और चीन ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहता जिससे इसके इंटरनेशनल ताल्लुकात मुतासर हों। चीनी यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर स्टीव सांग का कहना है कि चीन को पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी बढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं। चीन ये कभी नहीं चाहेगा कि भारत पाकिस्तान पर जहरियत करके इसे कमज़ोर करे, लेकिन हम इसके लिए भारत के साथ जंग करने का भी नहीं सोच सकते। उनका कहना था कि इस मौके पर चीन दानिशमंदी से काम लेना चाहता है, क्योंकि अगर हम खुलकर पाकिस्तान की सपोर्ट करते हैं तो भारत अमेरिका के हाथों में चला जाएगा। चीनी यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर का मजीद कहना था कि भारत का कहना है कि जो एयर स्ट्राइक इसने की है वो कैंपों के खिलाफ की है। चीन को इस वक्त इसके मगरबी सूबे शिनजियांग में विगर मुसलमानों के मसाइल का सामना है। दुनिया चीन की मजम्मत कर रही है कि वो इन लोगों के हकूक़ की खिलाफ वर्जी कर रहा है, जबकि चीन का कहना है कि वो विगर मुसलमानों के खिलाफ इक़दामात शिद्दत पसंदी को कंट्रोल करने के लिए कर रहा है। चीन भारत पर ज़्यादा दबाव नहीं डालना चाहता, क्योंकि इसने ये कार्रवाई कैंपों के खिलाफ की है। अगर चीन भारत पर ज़्यादा दबाव डालता है तो विगर मुसलमानों के खिलाफ चीन का अपना मौक़िफ़ कमज़ोर हो जाएगा। एक चीनी तजिया निगार का कहना है कि चीन के लिए बेहतर होगा अगर वो अमेरिका के साथ मिलकर पाकिस्तान और भारत की कशीदगी को कम करने के लिए इक़दामात करे। चीन का इस वक्त पाकिस्तान में काफ़ी असर व रसूख है, जबकि अमेरिका इस वक्त भारत के करीब है, जिससे वाज़ेह होता है कि चीन और अमेरिका को मुत्तफ़िक होकर इस कशीदगी को कम करने के लिए मिलकर काम करना चाहिए। चीन ने पाकिस्तान और भारत को साफ पैगाम दिया है कि वो पुरअमन रहें, क्योंकि चीन का मफाद इसी में है कि जनूबी एशिया में अमन रहे। रिपोर्ट का कहना है कि सन 2017 में चीन और इंडिया के दरमियान हालात कशीदा हो गए थे, जिसकी वजह डोकलाम का इलाका था जो चीन, भारत और भूटान की सरहद पर वाक़ है, क्योंकि चीन यहाँ एक रोड तामीर कर रहा था जबकि भारत इसके खिलाफ था। चीन और भारत की अफवाज इस मामले में एक दूसरे के सामने आ चुकी थी, लेकिन चीन के वज़ीर आज़म और भारतीय वज़ीर आज़म की सन 2018 में होने वाली मुलाकात के बाद मामला हल कर लिया गया और दोनों मुल्कों के ताल्लुकात पहले की तरह हो गए। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती इस वक्त बहुत मजबूत है। पाकिस्तान इस वक्त चीन के हथियारों का बड़ा ख़रीदार है। सन 2008 से सन 2017 तक पाकिस्तान ने चीन से 6 अरब डॉलर से ज़ायद का असला ख़रीदा है। दोस्तों, अब आपको भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और इनके सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवल और भारतीय आर्मी चीफ के दरमियान इख्तिलाफ़ात के बारे में बताते हैं।
گزشتہ 10 روز میں اور تو بہت کچھ ہوا ہوگا، مگر پہلی مرتبہ دنیا کو پاکستان نے نریندر مودی کا اصل چہرہ دکھا دیا ہے، جس پر اس نے طویل عرصے سے نقاب ڈالا ہوا تھا۔ آپ کچھ بھی کہیں، اس مرتبہ مودی نے ساری دنیا کے سامنے عملاً شکست تسلیم کر لی ہے۔ بھارت کی تاریخ میں ایسا پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اس کی آرمی، ایئر فورس اور نیوی کسی کی بھی کارکردگی سے بھارتی حکومت مطمئن دکھائی نہیں دے رہی۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ بھارتی آرمی چیف ابھی تک سامنے نہیں آئے، جبکہ ساری دنیا میں بری فوج کو ہی اہمیت دی جاتی ہے۔ ایئر مارشل اور نیول چیف سے پریس کانفرنس کرانے کی کیا وجہ ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ بھارتی آرمی چیف اور نریندر مودی اور ان کی جان اجیت دوول کے درمیان اختلافات چل رہے ہیں؟ وہ اب تک کیوں پریس کے سامنے نہیں آ رہے؟ ان سوالوں کے مختصر جوابات تو یہی ہیں کہ بھارتی آرمی چیف اور اجیت دوول کی آپس میں اس طرح بری طرح ٹھن چکی ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی شکل دیکھنا پسند نہیں کرتے۔ بھارتی اور خصوصاً عالمی ذرائع ابلاغ کی خبریں جو اس حوالے سے سامنے آ رہی ہیں وہ چونکا دینے والی ہیں۔ آپ اس بات کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے جس کا مرتکب ابھی بھارتی وزیر اعظم ہوا ہے۔ اطلاعات کے مطابق پاکستان کی نیوی نے پاکستان کی سمندری حدود میں بھارتی آبدوز کا سراغ لگایا اور اسے وارننگ جاری کر کے بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ ایک لمحے کے لیے سوچیں، اگر پاکستان کی نیوی جوابی کارروائی کر دیتی تو کس نوعیت کی تباہی کا دنیا کو سامنا کرنا پڑتا۔ اس طرح کی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ سوائے نریندر مودی اور اجیت دوول کے اور کون کر سکتا ہے؟ یہی معاملہ ان کا آرمی چیف سے چل رہا ہے، جس نے مسٹر مودی کو پاکستان کے خلاف ایڈونچر سے روکا تھا، کیونکہ بھارتی آرمی چیف کے علم میں تھا کہ پلوامہ حملہ کس نے کرایا ہے۔ جو ویڈیوز اس حوالے سے آپ سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں، جس میں یہ ثابت ہو رہا ہے کہ یہ حملہ نریندر مودی کو انتخابات میں کامیابی دلانے کے لیے کرایا گیا۔ کیا بھارتی آرمی چیف اس سے لا علم ہوگا؟ اس حد تک تو بھارتی آرمی چیف نے اس سارے معاملے کو برداشت کیا، لیکن اس کی آڑ میں جب ان سے پاکستان کے خلاف کارروائی کے لیے کہا گیا تو انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ پاکستان کی انٹیلیجنس اس ساری صورتحال کو مانیٹر کر رہی تھی۔ معتبر ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان کی ایئر فورس نے جو ٹارگٹ چنے تھے، ان میں برگیڈ ہیڈ کوارٹر میں بھارتی آرمی چیف کی موجودگی کی اطلاع بھی ہمیں تھی۔ انہیں اس لیے مہلت دی گئی کہ وہ اس جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے، اور ان کے اس موقف کو تقویت بھی ملی کہ پاکستان سے الجھنے کا نقصان ہی ہوگا۔ یہ سب کچھ اجیت دوول جانتا ہے، لیکن ابھی وہ اس پوزیشن میں نہیں کہ آرمی چیف کو ان حالات میں فارغ کرا سکے۔ آپ کو علم ہونا چاہیے کہ اس روز انہیں مسٹر مودی سے ایک اہم میٹنگ بھی کرنی تھی جو نہیں ہو سکی۔ نریندر مودی کو روٹنے کا عرضہ بھی لاحق ہے۔ اس نے عمران خان کا فون بھی سننے سے انکار کر دیا تھا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ مودی اور اجیت دوول پر وحشت طاری ہے کہ وہ جلد از جلد پاکستان کے خلاف پوائنٹ سکور کریں، لیکن بھارتی آرمی چیف ان کے پاگل پن کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس وقت دنیا کے مہذب ممالک سے پاکستان کو ایک ہی بات پر اصرار کرنا چاہیے کہ جتنا جلدی ہو سکے ان دو نفسیاتی مریضوں کا علاج کرایا جائے، نہیں تو عالمی امن داؤ پر لگ سکتا ہے۔ جنگ کی تباہ کاریوں اور مستقبل کے نقصانات کا بھارتی وزیر اعظم کو ادراک ہی نہیں ہے۔ وہ اپنی انتخابی فتح کے حصول کی خاطر ہر حد سے گزر جانا چاہتا ہے۔ نریندر مودی کے جنگی جنون سے ایشیا کے 1.5 ارب سے زائد انسانوں کا مستقبل داؤ پر لگ گیا۔ پلوامہ حملے کو جواز بنا کر پاکستان پر بغیر ثبوت کے بے بنیاد الزام تراشی کے بعد بھارت نے کنٹرول لائن کی خلاف ورزیاں شروع کر دیں، پھر ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی اور کہا کہ ہم نے بہت بڑا نقصان کیا ہے، لیکن بھارت اس کا ایک بھی ثبوت پیش نہ کر سکا۔ پاکستانی فوج پوری طرح الرٹ ہے، لیکن ہماری سیاسی اور فوجی قیادت نے بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے بجا طور پر کہا کہ ہم نے پہلے بھارتی حملے میں ہونے والے نقصانات اور بھارت کے بے بنیاد دعووں کا جائزہ لیا اور جلد بازی میں قدم نہیں اٹھایا، اور بھارت پر واضح کر دیا کہ ہم جواب دیں گے، اور پھر پاکستان نے 24 گھنٹے کے اندر بھرپور اور دندان شکن جواب دیا، اور پاک فضائیہ کے جام بازوں نے محتاط طریقے سے بھارتی حدود میں داخل ہو کر اہداف کو نشانہ بنایا۔
دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔